اوي گا کپڑے ابا تو کھڑ کھوت دین ہٹو وٹا مار سین دپ ابے اویا بھائی اویا بھائی چوریا لینا کئی پی ہیلو ہاؤ ار یو میور میں نے جو اینک لی ہے نا نئی لی ہے اب اس اینک کے ساتھ ہم بہت سارے کام کریں گے ایک تو ہم آپ کو بتائیں گے وہ سامنے زین ڈنگر چرا رہا ہے تو اس کا ویو دکھائیں گے وعلیکم السلام یا حبیبی واللہ واللہ یہ بار سونا لگا دا کن لگا دا صحیح سے لسائے کمنٹ سے لسائے مندے نہ کڑھائے یا میں ہونے نہ لاس رہنا سامنے زینی ڈنگر چری ہو دے تے اسا ہن اینک نال ترے چار کام کرنا ایک تاں ایک کام کرنے ڈنگرا ٹائم تھی گئے پوشا ملن بیا وی وار گا کپن ملنے بیا وی وار ڈنگرو پانی پلاونے ہتھرے کام کرنا ای اینک نال اینک شنا پا کے کام کرے انشاءاللہ السلام علیکم وعلیکم السلام غریب لوگ غریب لوگ امیر بڑا کھڑے امیر لوگ غریب لوگ کیا حال ہے فٹ اینا دی مبارک تے دے جا کم از کم سڑدا کھڑے کدو یہ کدی چوری چائے اپ نے گدی نی ماں نہ باقا دفعہ پاون دے ٹیسٹ کران دے ٹیسٹ کرایہ ہے 20 روپے کرایہ گدا ای میں پیسے بھر کے میری تنخواہ جو کٹا یار خراب تھی ودی ہاں 20 روپے کٹا گئی نی والے کیمرہ مین نے کیا زیادہ کرے زینی تو کوڑا جین لگتا ہوئے آنے منی واپسی کر کہ دیا نا کر اچھا یہ کروں اے ڈنگر اپنے اپنے چرسن ودے جنوں گھا کپو کمان کھا بھی سن لوگ کندا دے بار ہونا دا جلے پہ آئے ماں پر نارے مرے بھی جیو میں نے پہلے دو پہی بتاؤں ماں اے دو بیا غریب لوگ آنا پہ اللہ سے درہ رہتی اسا کے دے غریب ہیں غریب لوگ غریب لوگ اللہ سے درہ رہتی مرے آئے نا دی مبارک تڑے اے انا تے جیندی راوے واسے اک وڈی سونی ماشاءاللہ حال اس ہتھ نال ہتھ نال کھڑا دی میرا یار والا پلیت ہے اچھا بندہ پاگ ہی سی پلیت اوڑے اوڑے منہ نال تے نا پلیت ہی بنے دیوارا نیتے میتے کم تھیا گئے پیچھے اچھا ہن سر کھانے میں سر نہیں کھانا پا تے ویوار بھتریجا میرا یہ مذاق شدا کیتی رکھ دے ہیں تے بنا پہ گھا کپن تے اے حافظ بڑدا پائے تے اون بعد گھر تے کام کاری کرے دے تے تو ویوار جلے پے گھا ون کپے نے کیوں گھا تے ٹائم تھی چکے خاصا کپ کے ٹکے سو ڈنگے نہ ہوتے سو انشاءاللہ تے یہ اینا شنا پئی ودرا سوں تے ویوار ان جلے پے اوے رانی اٹو رجلوں ویوار ہن تقریبا ٹائم تھنا بس سر تے نماز پڑھنی ایک تاں تے او تو مغرب دا ٹائم تھی ون لائے جلے گھا تے بھی کپے نے او گھتے نے ولا نماز پڑھ دے داتریاں لکھے دے داتریاں شاتر ہتھیں ٹاٹ ہتھیں تے ول ذہنی تھا گا وان کے کپے تھی اساں ویڈیو بڑے سن ذہن تھی کہ کیونکہ ذہن کام کرن والا بندہ نا ہمرا جٹ بندہ ہے کام شام کرن والا وی وار میں کو سے صحیح میں کو ان فون لگی دے کہنا نمی کی دی میں تے مال سین دا نمی ہلی کتنے کی دی میں کہیں چوری چائے ہاں ہاں چوری نہیں مجا اپنی ہے نا جو ہے بات کیا ہے تے وی وار تیل شل تھا پن اج میں یہ پتہ لگ دے میں کو پار نہ لگے ودا میں انک پی بتائیں اڑدا ودا ہاں زین پیو سڑدے سڑدا ودا اے دھواں دا پے سڑنا دا دھواں دا پے اے زین یار سڑدا نہ دھیچو دا زین فل پڑا فل سڑدا ودے میرے حسن تے چمکار ہے نا چمکار اینک پا دینی جیرو لے کو اگو ایک بیا بندا سڑدا پے ٹھیک اینک پئی ودا نا چندارو دھواں ہے صحیح سڑدا ہے ارتول ارتول میں کو اے دسا دعایا گھا کے پانی تے کیا کراں برا میں تے گھا کے پیسہ پاجن صحیح کڑے سان اور نا تو ہن تو پتھر تھی رگے یا ہن تے میں پتھر کیا ایویں سمجھو پتھر او دانی نا اے نا اے کم نہ کر نا نا ویوار اے لوکے دی کھجی کھڑی اے اے بٹے مرنے مردے اچھا میں ویڈیو بنا دے میں فیدو کو نہ دکھائی ول تو اگے تو مار تھی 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 مار ہن بٹے مار او تو کھڑ کھوت دے ہٹو وٹا مار سین دپ چا کھوت دے مول لوکے نے کھجا دوں آپ نے اوپر اترائے کھجا کل کپے تھے پین ڈونی نہیں کھاتنا دوں چوری لازمی کھاونی ہوندی ہے انا کدے ہاں لا تھوڑا کپے تھا میلی نتی ہے لمک صفا کر کے دیتے کر لو ٹھیک ہے آج آج کیا موسم ہے میں بار رساں ہوں وہاں اکٹھے چاچا بھریا گھا کے پہنے ہیں پہلے بھی بار گھا شاگا کپیج ٹن ٹن میں کو پٹی پائیں
ہن میں رہی میرو تے ایڈو میں بھجا میں کے فرج پہ ونے یا بورل کھاڑے پہ ونے اچھا تا گا پھل چا کے نو ویوار پیچھے مل جائے اینا نل ہمڑے نمی کی دی میں دا جیڑا کام کرنے اینا پاک کرنے چوری چائے ہاں گھنٹے دے بعد گا چا کے آئے ہاں چا سہیے پہلے تا میں تو گھٹیا الزام لائے سی اینا چوری پا چاہے میری اپنی فی الحال ٹوکا ٹوکن ملا مل جائے اے بٹن سٹنا پہ موٹر دا اے اڑو پھر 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 اڑو پھر پھر جا پھر جا پھر جا موٹر سڑ دیے جلدی سی ہاں لینے ہوں گھاٹ ہو گئے نا پہ ویوار تے کو ٹکڑا نہیں آتا منو تھا گھاٹ ٹکی گئے ਉਹਨੂੰ ਫੋਸ਼ਾ ਮਿਲੂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਵਾਰ ਫੋਸ਼ਾ ਮਿਲਣਾ ਪਹੋੜਾ ਕਿਥਾ ਹੈ ਪਹੋੜਾ ਕਿਥਾ ਹੈ ਇੱਥਾ ਪਾ ਪਹੋੜਿਆ ਨਾ ਆਨੇ ਤੱਕ ਵੀ ਵਾਰ ਆਇਆ ਨਾ ਪਈਦਾ ਨਾ ਪਹੋੜਾ ਮੈਨੂੰ ਦਰਦ ਤੱਕ ਨਾ ਪਿਆ ਸੁਲਤਾਨ ਆ ਰਹੀ ਤੇ ਕਹਾ ਪਹੋੜਾ ਚਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦਾ ਫੋਸ਼ਾ ਤੇ ਫੋਸ਼ਾ ਹੈ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਕਹਣਾ ਹੈ ਨੇ ਪਿਆ ਨਹੀਂ ਦਰ ਜਾਣੀ ਐਨਾ ਗਲਾਓ ਹਾਂ ਐਨਾ ਗਲਾਮਣੀ ਵੀ ਵਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਮਣੀ ਹੈ ਵੀ ਵਾਰ ਉਹਨੂੰ ਫੋਸ਼ਾ ਮਿਲਣਾ ਪਿਆ ਹੈ تو سمے کو من سے لازمی دسے نمیا نہ گدی میں سونا لگا نہ کہن لازمی دسے تو اے دسے تو کی قیمت کتنا ہوسی انا دی پہلے ویوار پوشا موشا ملی گیا اور گئے پتہ من پکڑ با دیکھو ہے تے با ویڈیو اینڈ کرنا ہونا ہے ہن بالکل گرمی بھی تھی گئی اون بعد میں 6 بجے ویڈیو دینا ہونا ہن کم کم 6 کو اوتے ٹائم تھی گئے ویڈیو میں لسٹڈ صحیح کھڑے پبلک کرنی ہے سامنے بناونے ہوندا یعنی چیک جی ویڈیو اینڈ کر لگا ساری ویڈیو چنگی لگے سارے چینل کر کے سبسکرائب انشاءاللہ والی جی نئی ویڈیو ملسوں فی الحال کے لیے اجازت اللہ حافظ